देखिए, अगला सवाल आया है कि क्या निकाह और वलीमा एक ही वक्त में किया जा सकता है। कुछ लोग इतने सख्त होते हैं कि वो इसको शरीयत में तब्दीली कहते हैं। इसमें उलमाए जमहूर की क्या राय है, वजाहत करें। आदिल अहमद, निज़ामाबाद। आदिल भाई, इस ताल्लुक़ से उलमाए किराम के फतवे ऑलरेडी सोशल रिफॉर्म सोसाइटी की यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं। शेख अनीसुर रहमान मदनी हफिज़हुल्लाह का फतवा मौजूद है। असर के बाद निकाह, असर के बाद वलीमा जायज़ है, तो फिर मगरिब के बाद क्या? मौलाना अनीसुर रहमान खासमी साहब अमारत शरिया के मिली काउंसिल के जिम्मेदारों में उनका फतवा मौजूद है। ये मसला लिखा हुआ है कि निकाह से पहले भी वलीमा कर सकते हैं। जो बारात का तस्वुर है, अगर उसको ख़त्म करना है तो लड़का उस बारात वाले खाने को वलीमा में बदल दे। लेकिन चलिए एक मरतबा फिर हम आपके सामने बयान करते हैं। सबसे पहली बात तो ये याद रखने की है कि देखिए, वलीमा ना फ़र्ज़ है ना सुन्नत मौक़दा है। ये इसको तमाम उलमाए जमहूर ने कहा है कि ये मुस्तहब है, मसनून है। इसलिए कि अगर कोई वलीमा ना खिलाए तो उसका निकाह बातिल नहीं होता, तलाक़ नहीं हो जाती। दूसरी बात यह है कि जो लोग ज़िद करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम वलीमा अगले ही दिन हुए थे सिवाय एक वलीमे के, लिहाजा इसी को अगले दिन ही करना सुन्नत है। अब जो लोग ये ज़िद कर रहे हैं, अगर सुन्नत से इतनी शदीद मोहब्बत है तो वो काबिल क़दर हैं, हम उनको 10 मरतबा सलाम करते हैं। लेकिन वो लोग जो सुन्नतों को पामाल कर रहे हैं, ये जोड़े की रकम, ये जहेज़, ये शादी के दिन का खाना, ये मंगनी का खाना, ये वलीमे में सैकड़ों मेहमानों को जमा करना, जुमागी, 9 रोज़, हल्दी, चोर हल्दी, मुबारका, बैंड बाजे, आर्केस्ट्रा और फिर लाखों रुपए की वीडियोग्राफी, ये तमाम चीज़ें जब जहाँ पर मौजूद हैं और बात कर रहे हैं वलीमे की सुन्नत की, तो तमाम सुन्नतों को पामाल करके धज्जियाँ उड़ा के अब ये चीज़ करना। अगर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ज़िंदा होते, आप लोग खुशकिस्मत हैं कि हज़रत उमर के दौर में पैदा नहीं हुए, या आज अगर हज़रत उमर ज़िंदा होते ना, ये जितने टाई सूट शेरवानियों से महज़्ज़ब लोग ये सारे धंधे कर रहे हैं और ये वलीमे की बहस कर रहे हैं, हज़रत उमर कोड़े मारते ऐसे लोगों को। उलमाए जमहूर के नज़दीक ये बात ज़रूर है कि अगले दिन करना, जब शब ज़ुफ़ाफ़ हो जाए, दुखूल हो जाए, उसके बाद करने को अफजल यानी प्रीफरेबल ज़रूर कहा गया है। लेकिन सेम डे निकाह एंड वलीमा से कहीं भी मना नहीं किया गया। देखिए, वलीमा के वक्त और मकसद ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। इनके बारे में उलमा के दो राय अलग अलग हैं। उलमा की एक जमात ने कहा कि वलीमा वही वलीमा कहलाएगा जो अगले दिन शब ज़ुफ़ाफ़ के बाद होगा। लेकिन दूसरे ग्रोह ने, दूसरी जमात, उलमा की जमात ने इसको मुकम्मल रद्द करते हुए कहा कि इसका शब ज़ुफ़ाफ़ से, मुलाकात से, दुखूल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उलमा ने ये कहा कि वलीमा एक खुशी का ऐलान है, शादी हो जाने का ऐलान है। उस खुशी में शरीक होने के लिए वक्त का कोई तयन नहीं है। जैसे ही निकाह हो गया, ईजाब व कबूल हो गया, दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया, दोनों ने एक दूसरे से दोनों राज़ी हो गए, अब आप खुशी का इजहार कीजिए। वलीमे का वक्त जो तयन हो, उसके वक्त का तयन होगा, वो ईजाब व कबूल से ताल्लुक़ रखता है, वो मुलाकात और वो फ़लाँ शब से, इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है उसका। अब आइए मुख्तलिफ मसलकों के उलमा की आरा की रोशनी में हम देखते हैं। दारुल उलूम देवबंद का फतवा है 164754। इसमें उन्होंने वलीमा, निकाह और वलीमा को एक ही दिन में जायज़ कहा है, लेकिन ये भी ऐड किया है कि अगर दुल्हा दुल्हन की मुलाकात हो जाए, शब ज़ुफ़ाफ़ हो जाए, तो ये अफजल है, यानी प्रीफर्ड है, बेटर है, एडवाइजेबल है। और मौलाना अनीसुर रहमान ख़ासमी जो शरीयत अमारत शरिया बिहार और मिली काउंसिल के ज़िम्मेदारों में से एक ज़िम्मेदार हैं, मुफ्ती हैं, ज़िंदा हैं अभी, तो उन्होंने ये फरमाया, ये भी वीडियो सोशल रिफॉर्म के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। उन्होंने फरमाया कि वलीमा निकाह से पहले भी हो सकता है। जामे दारुल उलूम का दारुल इफ्ता है, अल्लामा मोहम्मद यूसुफ बन्नोरी टाउन पाकिस्तान कराची का सबसे मशहूर है, वहाँ के फतवे काबिल एतबार होते हैं। उन्होंने भी यही राय दी है कि अफजल है अगले दिन करना, लेकिन हुक्म वलीमा और निकाह अगर एक दिन कोई करना चाहे तो बिल्कुल कर सकता है। और सबसे शानदार इस दौर के तमाम मसाइल को हल करने के लिए जो फतवा हमारे सामने मौजूद है, वो दारुल उलूम सबीलुर रशाद बेंगलुरु के दारुल इफ्ता का है। इसमें उन्होंने वाज़े किया है, मुफ्ती सगीर अहमद साहब ने 14 रबीउस्सानी 1443 को ये जारी किया है, वलीमा शब ज़ुफ़ाफ़ से पहले भी दुरुस्त है और
بعد بھی، اس لیے نکاح کے فوری بعد بھی کیا جا سکتا ہے، اس سے سنت ولیمہ ادا ہو جاتی ہے۔ لہٰذا موجودہ حالات میں یہ جس کی اصل ضرورت ہے جس کو ڈسکس کرنے کی وہ یہ ہے، ولیمہ سوال نہیں ہے، ولیمہ تو بے شمار زیروں کی طرح ہے جس کو لوگ جو ہے اونٹ نکل جا رہے ہیں اور زیروں کو چھان کے پی رہے ہیں، یہ ویسی زیرے کی طرح کے مسائل میں سے یہ ولیمے کا وقت ہے۔ اصل چیز تو یہ ہے کہ آج کے حالات میں یہ جو شادی عذاب بن چکی ہے، ایک کانا دجال بن چکی ہے کہ اتنی مہنگائی، اس کی وجہ سے کیا کیا مسائل ہو رہے ہیں یہ تو ہم بعد میں بتائیں گے، لیکن سبیل الرشاد کا فتویٰ یہ ہے کہ لہٰذا موجودہ حالات میں بارات کے کھانے کے غیر شرعی بوجھ کو لڑکی والوں کے سر سے ہٹانے کے لیے نکاح کے فوری بعد ولیمہ کرنا افضل ہے۔ یہ ہے اجتہاد۔ اہل حدیث کے معروف عالم دین الشیخ انیس الرحمن مدنی صاحب کا بھی فتویٰ موجود ہے، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ عصر کے بعد اگر نکاح ہو، فرض کریں 4 بجے عصر ہے تو نماز کے بعد نکاح ہو جائے تو 4:45 کو ولیمہ کیا جا سکتا ہے۔ پھر اہل حدیث ہی کے معروف عالم دین الشیخ عبدالہادی عمری مدنی، یہ کوئی محتاج تعارف نہیں ہے، ان کے بیٹے کی شادی کا واقعہ حیدرآباد کے بے شمار علماء اور بیرونی شہر کے بھی علماء اور برادرز کو معلوم ہے۔ ریڈ روز میں تقریباً 2-3 سال قبل جب ہوا تھا، مغرب کی نماز نوشا نے اس کی امامت کی، اس کے بعد نکاح ہوا اور اس کے بعد شیخ خود کھڑے ہو کر انہوں نے اعلان فرمایا کہ حضرات ولیمہ حاضر ہے۔ بریلوی مسلک کے معروف عالم دین شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے زیر نگرانی جو فتویٰ آن لائن ہے، اس میں مفتی عبدالقیوم ہزاروی صاحب کا یہ فتویٰ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ یہ سوال نمبر 3115 ہے۔ شادی کی خوشی میں اگر آپ طاقت رکھتے ہیں، کیپیسٹی رکھتے ہیں، تو دعوت ولیمہ اپنی سہولت کے مطابق پہلے یا دوسرے یا تیسرے دن کر سکتے ہیں، شرعاً کوئی پابندی نہیں ہے اور ازدواجی تعلق قائم کرنا ضروری نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ اس کے علاوہ کیا یہ حدیث کافی نہیں ہے؟ مشکات شریف کی حدیث ہے کہ ولیمہ پہلے دن حق ہے، دوسرے دن سنت ہے، تیسرے دن دکھاوا ہے۔ پہلے دن سے مراد علماء کی ایک جماعت نے کہا کہ زفاف کے بعد کا پہلا دن، ایک جماعت نے کہا کہ نہیں، نکاح کے موقع پر جب لوگ آ جاتے ہیں وہی پہلا دن کاؤنٹ کیا جائے گا۔ اور اس کا بیک گراؤنڈ بھی تھوڑا سا جان لیجئے کہ عربوں میں 3-3 4-4 دن کے ولیمے کرنا ایک بہت بڑی شان کی بات تھی۔ جیسے آپ بہت بڑے بڑے شادی خانے لیتے ہیں، بڑے پولیٹیشینز اور ایم پیز کے شادی خانے کرائے پر لیتے ہیں، 5-5 6-6 لاکھ روپے دیتے ہیں، ویسے ہی اس دور میں 5-5 6-6 ولیمے کرنا ابو جہل ابو لہب جو کیا کرتے تھے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، اللہ کے نبی نے ایک تو یہ ولیموں کو منع کیا کہ کہا کہ پہلے دن کرنا حق ہے، دوسرے دن بھی اگر کوئی کر لے تو سنت ہے، لیکن تیسرے دن دکھاوا ہے۔ جتنے ولیمے ہوئے تھے دور جہالت میں، وہ مرد کی طرف سے، لڑکی کے والد کی طرف سے ایک وقت کا بھی کھانا لینے کی روایت ایام جاہلیت میں نہیں ملتی۔ جو آج آپ منگنی کا کھانا لے رہے ہیں، پومیس کا کھانا لے رہے ہیں، شادی کے دن کا کھانا لے رہے ہیں، جمعگیوں کے کھانا لے رہے ہیں، نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے دن حق، دوسرے دن سنت، تیسرے دن دکھاوا ہے۔ اور یہ بھی شریعت میں موجود ہے کہ کھانا صرف ایک ہے۔ ابو جہل ابو لہب نے حضرت ختیجہ سے شادی کی بات چیت کے وقت، اس میں ابو طالب بھی موجود تھے، حضرت عباس بھی موجود تھے، اس وقت ابو لہب نے ایک جملہ کہا تھا جس کی وجہ سے اس کو ابو طالب اور حضرت عباس کی ڈانٹ پڑی تھی۔ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ بھتیجے عربوں میں ہمارا نام بدنام مت کرو، یعنی 5-5 6-6 دن کے ولیمے تم نہیں کھلا سکتے ہو۔ پھر حضرت ختیجہ ریچسٹ بزنس وومن، ان کا رشتہ تو ابو لہب کو آنا چاہیے تھا، لیکن آیا کس کو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آیا، جو ایک دعوت بھی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمان جاری کر دیا تھا کہ شادی کا کھانا صرف ایک ہو گیا۔ اگر آج ابو لہب زندہ ہوتا اور آپ کی منگنی، آپ کی ہلدی، آپ کی چور ہلدی، آپ کے مبارکہ اور آپ کے تمام کھانوں میں آتا جو لڑکی کے باپ سے وصول کیے جا رہے ہیں، تو کیا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہیں کہتا کہ دیکھو محمد، میں نے کہا تھا نا تم سے کہ ہمارا نام بدنام مت کرو، آج تمہاری امت ہمارے راستے پر چل رہی ہے۔ اب آئیے تھوڑی سی لاجک یا کامن سینس کی بات کریں۔ یہ اجتہاد کا معاملہ ہے، اور اصل سوال ولیمہ کب ہو ایسے نہیں، یہ تو میں نے آپ سے بیان کیا کہ یہ تو بہت چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں۔ آج کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ شادیاں مکمل مشرکوں کے طریقوں پر ہونے کی وجہ سے ایک ایسا کانا دجال بن چکی ہیں، ایک ایسا اژدہا بن چکی ہیں جو ہر گھر کو ڈس رہی ہے۔ ان شادیوں کا، ان بربادیوں کا خاتمہ کیسا کیا جائے، اصل مسئلہ وہ ہے،
اس کے لیے اجتہاد کی ضرورت ہے. اگر اگلے دن ولیمہ ہو تو آپ مطمئن ہیں، آپ اس کانفیڈنس کے ساتھ اس دعوت میں جاتے ہیں کہ جو شب زفاف کی شرط تھی، دخول کی شرط تھی، وہ پوری ہو گئی ہوگی. آپ جا کے کیا کبھی کسی نے دلہا یا دلہن سے پوچھا ہے کہ کیا یہ شرط پوری ہوئی ہے؟ جب آپ نے نہیں پوچھ سکتے آپ، تو پھر وہ کانفیڈنس کے شرط پوری ہوئی ہوگی. یہی کانفیڈنس اگر ولیمہ ایڈوانس میں ہو رہا ہے تو آپ کو ہونا چاہیے، اطمینان ہونا چاہیے کہ وہ شرط ضرور پوری ہوگی. اگر پوری نہیں ہوتی تو وہ شادی کیوں کرتا؟ اب 1000 میں کا دیا، اسی مثال کے فالتو مثال مت لائیے بیچ کے اندر. جو 99% کیسز میں ہوتا ہے اس کو دیکھیے. یہ تو کامن سینس کا معاملہ ہے، اجتہاد کا معاملہ ہے. ہاں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ابو حنیفہ، شافعی، مالکی، تیمیہ، ابن تیمیہ کے زمانے میں ایسا ہوتا تو پھر اس کے مسائل واضح لکھے ہوتے. لکھا ہوا کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا آج آپ کو اجتہاد کرنا پڑے گا. یا جو لوگ امام ابو حنیفہ یا امام شافعی کے فقہ پر عبور رکھتے ہیں، ابن تیمیہ کی فقہ پر عبور رکھتے ہیں، وہ اپنے مطالعے کی روشنی میں یہ بتائیں کہ اگر آج امام ابو حنیفہ زندہ ہوتے، ابن تیمیہ زندہ ہوتے، تو وہ ان کھانوں کو دیکھ کر، ان بربادیاں اور ان لڑکیوں کی تباہی کو دیکھ کر وہ کیا کہتے؟ اس کو جائز کہتے ناجائز کہتے؟ کیا وہ اس بات کے لیے کہتے نہیں تھے کہ نکاح اور ولیمہ ایک ہی وقت میں ختم کرو، کیونکہ یہ 2,000 آدمی، 4,000 آدمی کو جمع کرنے کا اسلام کا کلچر بالکل نہیں ہے، اس میں لوگ لٹ رہے ہیں. اور وہ کامن سینس کی بات یہ ہے کہ ولیمہ کھانے سے آپ کی غرض ہے، خوشی میں شریک ہونے سے آپ کو غرض ہے. وہ دخول کی ویسے مسائل مت بنائیے، وہ اس سے آپ کو کوئی غرض نہیں ہے. آپ کو غرض ہے ان کی خوشی میں شریک ہوں، کھانا کھائیں اور نکل جائیں. اور اگر اتنی سنت پر بحث کرنے کا شوق ہے تو پھر ان بے شمار غیر شرعی خرافات، مشرکوں سے آئی ہوئی رسموں میں شریک ہو کر جو کھانے کھا کر نکلے ہیں، اس وقت آپ نے یہ کیوں سوال نہیں کیا کہ یہ سنت پہ نہیں تھی، تم نے کھانا کیسے کھلایا؟ آپ تو ڈٹ کے خوب کھائے. اب ولیمہ اگلے دن نہیں ہے تو آپ کو پریشانی لگی ہوئی ہے. اور حقیقت تو یہ ہے بھائی، یہ عورتیں جو ہوتی ہیں نا، ہر شادی میں 2-2 3-3 4-4 جوڑے جو بناتی ہیں، اب ان کو وہ تمام جوڑے پہننے کا الگ موقع چاہیے. شادی الگ چاہیے، ولیمہ الگ چاہیے، پھر سانچے الگ چاہیے، پھر جمعہ کی الگ چاہیے، ورنہ وہ ان کپڑوں کا کیا کریں گے؟ اور مرد بیوقوف بنتا ہے ان کے ہاتھوں میں. بھائی آخری بات یہ ہے کہ آپ اس حقیقت سے بہت اچھی طرح واقف ہیں کہ سنت کی آڑ میں یہ مہنگی شادیوں کا آپ جو بربادی کر رہے ہیں، ان کی وجہ سے قوم کی بلڈوزر چلانے والے اتنا نقصان نہیں پہنچا رہے جتنا یہ شادیوں کی وجہ سے نقصان پہنچ رہا ہے. اور جو گھر بک رہے ہیں، لڑکیاں گھروں سے بھاگ رہی ہیں، لڑکیوں کے بھائی بیچارے بہنوں کی وجہ سے کنگال ہو رہے ہیں، آٹو چلا رہے ہیں، پوری قوم پنکچر والوں کی بن چکی ہے. اس کے جڑ میں یہ بیٹیوں کی شادیاں ہیں. جس کی 4 بیٹیاں ہیں وہ بیچارہ ساری عمر قرضے ادا کر رہا ہے، وہ بھائی ساری عمر پریشانیاں اٹھا رہا ہے. اور جن کے 4 بیٹے ہیں وہ تو عمرے پہ عمرے کرتے چلے جا رہے ہیں. کیا آپ کو گوارا ہے کہ جو کچھ مسلمانوں کی آج بربادی ہے یہ کنٹینیو رہے؟ اگر آپ کو منظور نہیں ہے تو پھر سنت پر سادگی سے نکاح کیجئے. ایسے گستاخان رسول کے دعوت نامہ، رخا، انویٹیشن کارڈ واپس کیجئے جو میرے نبی کے طریقے پر شادی کرنے کے بجائے مشرکوں کے طریقے پر، مہارانی جودہ بائی کے طریقوں پر کر رہے ہیں. نکاح اور شادی itself is a private affair in اسلام. حضرت عبد الرحمن بن عوف کا رضی اللہ عنہ کا نکاح مثال کے لیے کافی ہے کہ اللہ کے نبی اسی محلے میں رہتے ہیں، آخری نبی ہیں. پھر عبد الرحمن بن عوف کے دوست ہیں، عبد الرحمن بن عوف کے بڑے کنٹریبیوشن ٹورڈز اسلام. وہ عبد الرحمن بن عوف اپنی نکاح میں دعوت نہیں دیتے. اور کسی محدث نے یہ بھی بیان نہیں کیا کہ پھر انہوں نے ولیمہ کیا اور اللہ کے رسول اس میں شرکت کرے، بلکہ نہ کسی محدث نے یہ بیان کیا کہ عبد الرحمن بن عوف نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اولم ولو بشاتن، کہ ایک بکری کا کیوں نہ ہو ولیمہ کرو، اس پر عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ یا رسول اللہ سوری میں بولنا بھول گیا تھا، آپ کل تشریف لائیے. یہ بھی نہیں ہے. نکاح ایک پرائیویٹ میٹر ہے. کون کتنے شادیاں کر رہا ہے، کون کتنی طلاق دے رہا ہے، یہ پرائیویٹ معاملہ ہے. افسوس کی بات تو یہ ہے کہ مرد بھی اس پہ ڈسکس کرتے ہیں، عورتیں بھی ڈسکس کرتے ہیں. نکاح سادہ کیجئے، جہاں بات چیت ہو اسی موقع پہ نکاح، اور اس کے بعد مختصر سا ولیمہ. اگر استطاعت نہیں ہے تو دوست ٹفن لے کر آئیں، خاندان والے ٹفن بھیجیں. نہیں، یہ ہے اسلامی شادی. باقی جو کچھ ہو رہا ہے یہ دکھاوا ہے. اور جو شرک توحید کتاب اللہ کتاب و سنہ وغیرہ کے نعرے لگا رہے ہیں، ان کے لیے تو یہ خاص میسیج ہے کہ ہر معاملے میں کتاب اللہ کتاب و سنہ ہوگی، ہر معاملے میں توحید، ہر معاملے میں سنت ہوگی. لیکن جب شادی کا معاملہ آئے گا تو وہاں سنت کی نہیں چلے گی، وہاں اللہ کا حکم نہیں چلے گا. وہاں پر ولا تبذروا تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین کی آیت اپلائی نہیں ہوگی.
वहाँ पर लोग क्या कहेंगे कि शरीयत अप्लाई होगी। बाकी हर जगह पे मस्जिदें अलग कर रहे हैं, किताबें अलग कर रहे हैं, उलमा को अलग कर रहे हैं, लेकिन शादी में सारे एक हैं, सबकी शादियाँ एक जैसी हो रही है। तो मेरे भाई मुख्तसर ये है, निकाह जिस दिन हो उसी वक्त वलीमा किया जाए। बेहतर तो ये है कि शादी खाने में काजी साहब को बुलाइए। मस्जिद में निकाह करना अफजल ज़रूर है, लेकिन ऐसा कोई हुक्म बिल्कुल नहीं है। बातचीत के लिए जाके वहीं पर निकाह हो सकता है, लड़की के घर पे। पहली जगह जो सहाबा की सबसे ज़्यादा साबित शुदा रिवायात हैं, उसमें यह है कि जिस जगह बातचीत के लिए जाते थे उसी घर में निकाह हो जाता था। सेकंड, आप मस्जिद में करना चाहें वो भी करके सीधे वलीमे के खाने के लिए चले जाइए। या तीसरा ऑप्शन आजकल का फैशन है जो गलत है कि शादी खाने लेना, बेशुमार सैकड़ों लोगों को जिनको आप जानते भी नहीं लेकिन बुलाते हैं, उसमें से एक भी ऐसा आदमी नहीं है जिसको आप जो आपकी ज़िंदगी में कभी काम आए या कोई वास्ता पड़े, लेकिन बुलाना क्योंकि उन्होंने भी बुलाया था। तो जब आप इतने लोगों को जमा कर ही रहे हैं गैर शरई तौर पर, तो फिर वो काजी साहब को वहीं बुलाइए, निकाह कीजिए, वलीमा उसी वक्त खिलाइए, वक्त बचाइए। दौलत से ज़्यादा अहम चीज़ वक्त है, लोगों का वक्त बर्बाद हो रहा है। इतने दलाइल कुरान और हदीस से और उलमा की आरा की रोशनी में पेश कर दिए गए और इतने लॉजिकल एविडेंसेस आपके सामने दिए गए हैं, इसके बावजूद भी अगर कोई अपनी आदत के मुताबिक कट हुज्जती और बहस करना चाहता है और अल्लाह के नबी के तरीक़े पे निकाह करने के बजाय वही मुशरिकों के तरीक़े पर अपने घर की शादियां करना चाहता है, और सबसे बड़े मुजरिम तो वो हैं जो ऐसी शादियों में शिरकत करना चाहते हैं। लत, सिगरेट, गांजा, शराब की तरह जो लत होती है, ये ऐसी दावतें अटेंड करने की भी जो लत है, ये लत पे जो लोग कायम हैं और बात समझना नहीं चाहते, मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। सूरे आराफ में आयत नंबर 179 में जो मुबारकबाद दी गई है ऐसे लोगों को, ये उन्हीं लोगों पर फिट होती है कि लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा, उनके दिल हैं लेकिन समझना नहीं चाहते, गौर करना नहीं चाहते। लहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा, आँख दी है अल्लाह ने लेकिन नज़र नहीं आता उनको कुछ भी, अंधे हैं। वो लहुम आज़ानुन ला यस्माऊना बिहा, उनको कान दिए गए हैं, उनकी समझ में नहीं है, सुन रहे नहीं वो लोग, बात दाखिल हो रही कान से ना दिमाग तक पहुंच रही है उनके। उलाइका कल अनआम, ये लोग जानवर हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, सूरह आराफ 179, ये जानवर हैं जिनको समझाने के बाद अल्लाह की आयतें आ चुकी हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, एक दूसरे का माल हराम तरीके से चीट करके धोखा दे के मत खाओ। ये जो खुशी से खिला रहे हैं, खुशी से दे रहे हैं, खुशी से ले रहे हैं, क्या ये खुशी है? ये झूठ नहीं है, ये रुश्वत है। ऐसे खाने, दिखावा, रियाकारी, ये सब जो देखने के बावजूद भी ये समझना नहीं चाहते, ऐसे लोग उलाइका कल अनाम, ये जानवर हैं। बल्कि यहाँ तक कहता है सूरह आराफ में कि बल हुम अदल, ये जानवर से भी गए गुजरे, जानवर से भी बदतर लोग हैं। और उलाइका हुमुल गाफिलून, यही हैं जो गफलत बरतने वाले लोग हैं, यही हैं जो गाफिल हैं। यही गफलत इनको और जहालत की तरफ और कटहुज्जती की तरफ और मुखालिफत की तरफ लेके जाती है। दोस्तों, अक्लमंद को इशारा काफ़ी। बहरहाल भाई, आप वलीमा और निकाह एक ही वक्त में कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह। इस तरह के मज़ीद वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन क्लिक कीजिए और हमारे YouTube के लिंक को शेयर कीजिए।